بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ صدق اللہ العظیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین، خواتین و حضرات، آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبد الودود اور آپ دیکھ رہے ہیں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے پلیٹفارم سے درس حدیث کے پروگرام قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ناظرین محترم، حضرت مولانا مفتی عثمان اکبر صاحب آج کی نشست کے معزز مکرم مہمان ہیں، اور آج کا ہمارا جو موضوع گفتگو ہے اس نشست کا خاص طور پر، وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے اور بڑی کرنٹ موضوع اس حوالے سے ہے کہ لوگ اس میں بہت زیادہ مبتلا ہیں، مارکیٹ کی وہ ضرورت ہے، لیکن شہری لحاظ سے اس میں بہت سی ڈیبیٹ موجود ہے، اور جس سے ہم انشاءاللہ العزیز آج آپ تک بھی آگاہی پہنچائیں گے، خود میں بھی طالب علم بن کے بیٹھا ہوں تو آگاہی لوں گا۔ بانڈز اور پرائز بانڈ، ان کی جو شہری حیثیت ہے اس پر بات کریں گے، بنیادی طور پہ ان میں فرق کیا ہے، بانڈز کیا ہیں، پھر پرائز بانڈ ان میں کوئی فرق ہے یا ایک ہی چیز ہے۔ اسی طرح سے بعض علماء کرام نے اس کے جواز کی بھی بات کی ہے، بعض رات کہتے ہیں کہ کوئی گنجائش نہیں ہے، تو اس حوالے سے سالڈ نقطۂ نظر کن نظرات کا ہے، جواز والوں کا ہے، عدم جواز والوں کا ہے۔ اسی طرح سے ہم ریلیٹ کرنے کی کوشش کریں گے اپنی آج کی گفتگو کو اپنی گزشتہ جو نشست تھی اس کے ساتھ، جس میں غرر پر بات ہوئی تھی، غرر پر، یعنی وہ تمام عقود، یہ وہ تمام ٹرانزیکشنز، وہ تمام معاملات جن میں آگے چل کر کسی دھوکے کا اندیشہ ہو یا کوئی ایک فریق دھوکے میں آ سکتا ہو، دھوکے کا نشانہ بن سکتا ہو، تو شریعت نے ان کو منع کیا ہے، اس پر ہم نے بات کی تھی۔ تو آج کے یہ جو بانڈز اور پرائز بانڈ کی بحث ہے، اس کا اس غرر کی بحث کے ساتھ کیا تعلق ہے، اس سب پر انشاءاللہ سے بات کریں گے۔ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، سب سے پہلے تو ذرا رب بتا دیجئے کہ یہ موضوع آپ ہی کی طرف سے ہے، بانڈز پرائز بانڈ کا، تو پچھلی دفعہ تو غرر پر بات ہوئی، غیر مقدور و تسلیم سے مراد کے وہ چیزیں جن کو آپ سپرد کرنے پر قادر نہیں ہیں کسی بھی سبب، اور اچانک یہ بانڈز کہاں سے آ گئے بیچ میں؟ دیکھیں، یہ تو آئیں گے، مختلف چیزیں آئیں گی، بہرحال میں اس کا رب طرز کر دیتا ہوں۔ ہم نے گزشتہ نشست میں، اور گزشتہ ایک قسم کی سیریز چل رہی ہے جس میں ہم مبی جو سبجیکٹ میٹر ہے اس کی خصوصیات پر بات کر رہے ہیں کہ اس کے اندر کیا کیا خصوصیات ہونی چاہیے اور جن کے نہ ہونے کی صورت میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، آپ کی ٹرانزیکشن خراب ہو سکتی ہے، فاسد ہو سکتی ہے۔ تو اس میں جو لاسٹ ٹائم ہم نے سیشن کیا تھا، جو بات چیت ہوئی تھی، اس میں یہ تھا کہ وہ مبی، وہ سبجیکٹ میٹر ایسی چیز ہو جس کو آپ دوسرے کے حوالے کر سکیں۔ حوالے کرنے کی مختلف شکلیں ہو سکتی ہیں، اس پہ ابھی ہم نے مختصر اس پہ بات چیت کر لی تھی۔ اب مارکیٹ میں بعض اوقات ہمارے جو فائنینشیل مارکیٹ ہے، جو سرمایہ دارانہ بازار ہوتا ہے جس میں اسٹاکس ہیں، فائنینشیل انسٹرومنٹ ہیں، مختلف قسم کے مالیاتی دستاویزات کی خرید و فروخت ہوتی ہے، جس میں آپ کے یہ بانڈز ہیں، پرائز بانڈ ہیں، آپ کے شیئرز وغیرہ ہیں، مختلف اس قسم کی چیزیں ہیں۔ ان میں سے بعض ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو بنیادی طور پر کسی مخصوص اور فزیکل ایسٹ کی نمائندگی بیسیکلی نہیں کر رہی ہوتی، یہ کسی ادھار کو فروخت کرنے والی بات ہوتی ہے۔ یہ کچھ اس قسم کی سچویشن بن جاتی ہے کہ اگر آپ نے میرے 20 روپے دینے ہیں تو میں اس حق کو فروخت کر دیتا ہوں کہ بھائی میں نے مولانا سے 20 روپے لینے ہیں، چونکہ میرا حق ہے کہ میں آپ سے پیسے لوں، تو اس حق کو میں کسی کو فروخت کر دیتا ہوں، ٹھیک، کہ بھائی آپ مجھے 15 روپے دے دو یا 20 روپے دے دو اور آپ اس سے لے لینا، یہی والا جو حق فروخت۔ اب یہ حق ایک ایسی چیز ہے جس کو ہم حوالے نہیں کر سکتے، جس کو ہم دوسرے کے غیر مقدور التسلیم ہے، تو یہ اس کے تحت یہ چیز آتی ہے، اور غیر مقدور التسلیم ہونے کی وجہ سے اس چیز کے اندر غرر پیدا ہوتا ہے، جو کہ آپ کے عدم جواز کی وجہ بنتا ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ۔ اچھا، غرر کے حوالے سے تھوڑی سی وضاحت اور لے لوں یہاں پہ آپ سے، فائدہ اٹھاتے ہوئے اس چیز کا کہ بحث شروع ہو گئی ہے اس پر۔ ایک غرر کی ایک صورت یہ بھی ہو سکتی ہے کہ کوئی غریب آدمی اس کو غریب آدمی میں نے اس لیے بولا کہ اجنبی، غریب اجنبی کے معنی میں بھی آتا ہے، تو جیسے مثال کے طور پہ آج کل بوفے سسٹم ہے شہروں میں، بڑے بڑے ہوٹلز میں ہوتا ہے، اسی طرح سے دیگر بہت سارے جگہوں پہ پیکیجز ہوتے ہیں مختلف، کہ ایک اتنی اماؤنٹ آپ نے پے کرنی ہے اور اس میں یہ چیزیں ہیں۔
تو بوفے کی مثال اگر ہم لیں تو اگر کوئی اجنبی بندہ وہ جب سمجھتے دیکھتا ہے ایک مینیو کہ جی کوئی 15-20 قسم کی ڈشز ہیں تو سودا سستا ہے مہنگا نہیں ہے, وہاں جاتا ہے اللہ کا بندہ, ادھر جا کے جو ہے نا اس کو مطلب کوئی چیز وہ کھا سکتا ہے, مطلب مثال کے طور پہ اس نے اگر کوئی چیز کھائی ہے تو وہ مشکل وہ 2000 اس نے پے کی تو 5 روپے کی کچھ اس نے کھانا کھایا, 1500 روپے اس کے. تو اب یہاں بھی تو ایک صورت ہے نا کہ غرر کا سامنا اس کو ہوا, اس کو دھوکہ لگا, وہ پریشان ہو گیا ادھر کہ یار یہ تو میں کیا سوچ کر آیا تھا, اس وقت مجھے بھوک لگی ہوئی تھی شاید اور مجھے لگتا تھا میں بہت کچھ کھا لوں گا, یا تو 500 کے نہیں کھائے 1500 تو ان کے جیب میں جا رہے ہیں کیا کروں. تو کیا یہ بھی غرر کی صورتوں میں آئے گا؟ یہ بہت جس کو کہتے ہیں ریلیونٹ سوال ہو گیا, جی اس پہ کسی وقت میں بات ہونی تھی. اچھا ہم ابھی کر لیتے. دیکھیں غرر مکمل طور پر تو اس کو ہم منع کر نہیں سکتے کیونکہ آپ کی کوئی بھی ٹرانزیکشن انسرٹینٹی سے خالی نہیں ہے. مطلب آپ جو ٹرانزیکشن کر رہے ہوتے ہیں اس میں کچھ چیزوں کے رسک ہوتے ہیں, کچھ خطرہ ہوتے ہیں, نفع ہو نقصان ہو ہر چیز ہوتی ہے. میں کوئی برانڈڈ چیز بھی خریدتا ہوں تو اس میں بھی ایشو ہوتا ہے بہت, اگر وہ ساکھ والی چیز بھی ہو تب بھی یہ اس چیز کا چانس تو ہوتا ہے کہ پتہ نہیں چلے گی یا نہیں چلے گی. تو اس کو بھی ہم غرر کہہ سکتے ہیں. جو غرر شریعت نے جس کو منع کیا ہے وہ ہے غرر فاحش, بڑا غرر. اور اس کی فقہائے کرام نے اس کی جو اس کو لمٹ اس کو دی ہے, ایک تعریف دی ہے, اس کو ڈیفائن کیا ہے وہ اس انداز سے کہ انہوں نے فرمایا کہ بھائی جو غرر بھی, وہی ہماری پرانی بات آ گئی کہ مفضی النزاع, جو غرر بھی فریقین کے اندر جھگڑے کا باعث بننے کی صلاحیت رکھتا ہو اور اس کی زیادہ چانس ہی ہوں. صحیح, ٹھیک ہے, مور دین مطلب چانس اس میں یہ زیادہ آتے ہوں کہ بھائی اس میں تو لڑائی ہوگی, دل برے ہوں گے, یا یہ جو ہے تو نزاع کی طرف لے کر جانے والا, اس کی کوئی ایس او پی طے نہیں ہے کہ جس کی بنیاد پہ آگے چل کے معاملات کو ہینڈل کیا جا سکے تو مسئلہ خراب. تو یہ اس کی انہوں نے اس کو ڈیفائن کیا اس طرح کہ بھائی جو غرر مفصیل نزاع ہوگا ہم اس کو کہیں گے کہ یہ غرر ہے فاحش ہے. ٹھیک, اب بہت ساری چیزیں جس طرح آپ نے مثال دی بوفے کی, بوفے وغیرہ والے نظام میں غرر ہوتا ہے لیکن اس کو کہتے ہیں غرر یسیر, یہ چھوٹا غرر ہے ایک بات. دوسری بات یہ کہ یہ معاملہ معروف ہو گیا, لوگوں کو اس کا پتہ ہے, لوگوں کو پتہ ہے کہ بھائی 2000 روپے مجھے انٹری کے دینے, اندر مجھے اختیار ہے میں جتنا کھاؤں. صحیح, اور اس چیز کو فروخت بھی سمجھنا ٹھیک نہیں کہ بھائی آپ کو وہ کھانا فروخت کیا جا رہا ہے, کیونکہ آپ کو اس کو اگر ہم فقی نقطۂ نظر سے دیکھیں تو یہ آپ کے لیے اباحت ہے, اجازت ہے کہ بھائی آپ اندر جا کر کھانا کھا سکتے ہیں, وہاں سے شاپروں میں ڈال کر آپ لا نہیں سکتے. یہ چیز یہ بار منع ہوگی. ٹھیک ہے, یہ مختلف چیزیں ہیں جس میں آپ کو اس قسم کی ایک اباحت اجازت اور اختیار دیا جاتا ہے. مخصوص وقت بعض جگہ پہ طے ہوتا ہے کہ بھائی اتنے وقت میں آپ جتنا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اٹھا لیں. تو یہ چیزیں جو ہے تو عرف کی بنیاد پر, معروف ہونے کی بنیاد پر ان کو جائز کہا گیا. بہت بہت شکریہ. اچھا آتے ہیں آج کے جو ہمارا آج کا خاص ٹاپک ہے, بانڈز. سب سے پہلے تو یہ جو بانڈز کی جو حقیقت ہے, جو اس کی ڈیفینیشن ہے, کچھ بھی آپ اس کو بولیں, تو اس کو ڈیفائن اگر ہم کریں تو کیسے کریں گے کہ بانڈز کیا ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, اس کے پیچھے لاجک کیا ہے, یہ کیوں اس کی ضرورت پیش آئی؟ دیکھیں میں اس پر اگر عرض کروں, بانڈز جو ہوتے ہیں یہ بنیادی طور پر ایک ڈاکومنٹ ہے, ایک دستاویز ہے. ٹھیک, اور اس کی دو قسمیں ہم بنیادی طور پر دو قسمیں کر سکتے ہیں. ایک تو وہ بانڈز ہوتے ہیں جو حکومت جاری کرتی ہے, اور ایک بانڈز ہوتے ہیں جو نجی کمپنیاں جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں وہ جاری کرتی ہیں. دونوں کے پیچھے مقصد ہوتا ہے پیسے کا حصول, کہ ہمیں پیسہ ملے. کمپنی کو جب اپنے کیپیٹل کے لیے, اپنے سرمایہ کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے, وہ بینکوں سے قرضہ لیتی ہے. مختلف اس کے ذریعے ہیں, ان میں سے ایک ذریعہ بانڈز کا اجرا ہے. کمپنی جو ہے تو بانڈز جاری کر دیتی ہے, کچھ ڈاکومنٹس کچھ دستاویز جو ہے تو وہ لکھ کے لوگوں کو فروخت کرتی ہے قسم کی, کہ بھائی یہ ہماری طرف سے آپ کو یہ 100 روپے کی 1000 روپے کی رسید ہے. عموماً ان کی قیمت 1000 روپے ہوتی ہے نارملی, یہ 1000 روپے کی رسید ہے, یہ آپ لیں, 1000 روپے ہمیں دیں, ہم اس کے بدلے آپ کو ماہانہ نفع دیں گے, یا 1000 روپے اتنے عرصے بعد اتنے کر کے واپس دیں گے, وہ کوئی بھی آپس میں معاملہ طے کر لیتے ہیں. لیکن بیسیکلی اس کو اس وقت کمپنی کو پیسہ چاہیے ہوتا ہے. اسی طرح حکومت کو بھی اپنے مختلف پروجیکٹس کے لیے پیسہ چاہیے ہوتا ہے جب, تو وہ لوگوں سے پیسہ اٹھاتی ہے اور اس کے بدلے میں ان کو یہ ایک رسید دیتی ہے کہ بھائی میں آپ کی مقروض ہوں, میں آپ کو پیسے واپس کروں گی, اور جب تک میرے پاس آپ کے پیسے ہیں میں اتنا اتنا آپ کو نفع دیتی رہی ہوں. حکومت کا یہ التزام ہوتا ہے کہ میں آپ کو اتنا اتنا نفع دوں گی مختلف اوقات میں, بعض اوقات ہر چھ ماہ بعد ہوتے ہیں, بعض اوقات سالانہ بنیادوں پر ہوتے ہیں, بعض اوقات 3 ماہ بعد ہوتے ہیں, وہ جو بھی چیزیں آپس میں طے کریں. تو اس کی جو حقیقت ہے وہ بنیادی طور پر تو یہ ہے کہ بھائی آپ کسی کو قرض دیتے ہیں, یہ اس قرض کی
دستاویز ہے کہ بھائی اس نے فلاں بندے کو فلاں حکومت کو فلاں کمپنی کو قرض دیا ہوا ہے, یہ تو اس کی حقیقت ہے سوری. اور اس کی ضرورت کیوں پڑتی ہے؟ ضرورت اسی وجہ سے کہ بھائی کمپنیز کو اور حکومت کو جب پیسہ چاہیے ہوتے تو وہ عوام سے پیسہ اٹھانے کے لیے یہ طریقۂ کار اختیار کرتی ہیں. تو یہ اس کی جو بنیادی دو قسمیں. پھر جو اس کی آگے اس کی اور قسمیں بھی اس طرح ہو سکتی ہیں کہ بعض اوقات یہ بانڈ کے عوض آپ کو انٹرسٹ دیتے ہیں, حکومت یا کمپنی سود دے رہی ہوتی ہے. بعض اوقات یہ کہتی ہے کہ بھائی اس کے اوپر 1000 روپیہ قیمت لکھی ہوئی ہے, ہم آپ کو 800 کا دے رہے ہیں, اب باہر جا کے اس کو 1000 کا بیچ دینا, صحیح, تو وہ 200 کا نفع اس طرح آپ کما لیں. تو یہ اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں پیسہ کمانے کی. بہت تو یہ اس کی بنیادی طور پر حقیقت ہے. صحیح. اچھا یہ بانڈز اور پرائز بانڈ, یہ جو ان میں کیا فرق ہے بیسیکلی؟ ہم تو زیادہ تر پرائز بانڈ کا ہی سنتے ہیں لوگوں سے. ہاں, پرائز بانڈ بیسیکلی یہ صرف حکومت اس کو جاری کر سکتی ہے. صحیح. حکومت ہی جاری کرتی ہے اور وہ اپنے پروجیکٹس کے لیے, اپنے حکومت نے پروجیکٹ موٹر وے بنانا تھا جی, تو اس کے لیے اب پیسہ چاہیے, کچھ پیسہ ان کے پاس ہے, کچھ ان کو مزید چاہیے. اب باہر دو تین صورتیں ہوتی ہیں حکومتوں کے پاس کہ بھائی آپ اپنے ملک کے بینکوں سے قرضہ لے لیں, ان کو پھر سود ادا کریں, آپ جو ہے تو باہر کے کسی بڑے بینک سے قرضہ لے لیں, یا پھر آپ اپنی عوام سے قرضہ لے لیں. تو یہ پرائز بانڈ بیسیکلی قرضے کی ایک شکل ہے جس میں حکومت عوام سے پیسہ اٹھاتی ہے, ان کو اس کی رسید دیتی ہے کہ ہم نے آپ کے پیسہ لیا ہوا ہے, اور ان کے ساتھ اس میں یہ وعدہ کیا ہوتا ہے کہ ہم ہر مہینے یا ہر سال کسی بھی فریکوینسی پر ایک قرآن اندازی کریں گے. صحیح. اور اس میں جس کا نام نکل آتا ہے تو اس کو پہلا انعام اتنا ہوگا, دوسرا انعام اتنا ہوگا, تیسرا اتنا ہوگا, وہ اس کی ایک سیٹنگ بنائی ہوتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ہمیں قرض دیا ہے اس پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ نے ہمیں 1000 روپیہ دیے, یہ آپ کو ملے گا اتنے عرصے پر. یہ جب آپ اس کو, وہ بیسیکلی قابل فروخت ایک قسم کی چیز ہوتی ہے, اور موضوع بھی یہی ہے کہ ایسی چیزوں کی خرید و فروخت کا حکم کیا ہے. تو وہ آپ, میں نے اگر پرائز بانڈ خریدا ہے تو میں 1000 روپے کا آپ کو بیچ سکتا ہوں جی. وہ ایسی جو ہے تو ٹریڈیبل چیز ہوتی ہے, لوگوں میں اس کا پایا جاتا ہے, جس طرح عام روپے پیسے کی جی حیثیت ہے اس طرح اس کی حیثیت بن جاتی ہے. تو یہ بیسیکلی پرائز بانڈ ہوتا ہے. بہت شکریہ. اچھا, ایک چیز سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, جب سے آپ نے بانڈس کی بات شروع کی ہے کہ آپ نے جس طرح فرمایا شروع میں کہ اس کی قیمت عموماً 1000 روپے تک ہوتی, تو کتنے لوگ خرید رہے, کتنا قرض جمع کر لیتے ہو, کتنے لوگ خرید لیتے ہوں گے یہ بانڈس؟ نہیں مطلب یہ کیا بہت بڑی, مجھے چونکہ پتہ نہیں, میں ویسے پوچھ رہا ہوں. نہیں, بڑی بڑی مقدار میں ہوتے ہیں, ٹھیک ٹھاک. مطلب یہ ایسا نہیں ہوتا کہ بھائی میں جا کے ایک بانڈ خرید لوں. اچھا, ہاں, یہ پیکیجز کی شکل میں نکلتے ہیں. 100-100 کا پیکیج ہوتا ہے, اور بڑے بڑے کارپوریٹ سیکٹر ان کو خریدتے ہیں, حکومتیں خریدتے ہیں, بینک بیسیکلی خریدتے ہیں, جو آپ کے کنونشنل بینک ہیں, انہوں نے بھی تو آپ کے پیسے کو کہیں نہ کہیں انویسٹ کرنا ہوتا ہے نا. تو سودی بینکوں کے لیے یہ ایک بہت زبردست جگہ ہوتی ہے کہ بھائی آپ نے پیسہ سیکیور جگہ پہ لگا دیے, آپ کو لگا بندہ سود اس پہ ملتا رہے گا, وہ اس میں سے نکال نکال کے اپنے کسٹمرز کو دیتے رہتے ہیں, کچھ خود رکھتے ہیں, خود ان کو دیتے ہیں. صحیح, کیا خرابی ہے؟ سب جگہ غریب آدمی اگر 1000 روپے میں کاروبار کر رہا ہے ہر چیز کب سے, مطلب یہ کیا ہے؟ مطلب اس نے پیسے دے دیے, اس کو نفع مل رہا ہے, کیا مسئلہ, کیا ہے, کہاں مسئلہ ہے نا, وہ مسئلہ بتائیں. دیکھیں, سود سود تو میں کافی دیر سے کر رہا ہوں, آپ کو اگر سمجھ آ جائے اس بات کی, لیکن میں ایک ہے, مطلب ظاہر سی بات ہے حکم وہی ہوگا جو شریعت نے بتایا ہے اور جو آپ جس کو واضح فرمائیں گے. میں صرف ویسے ایک لائٹر موڈ میں بات کر رہا ہوں عوام کا نمائندہ بن کے, کہ کیا مسئلہ ہے, مسئلہ بتائیں تو صحیح نا, مسئلہ کہاں ہے. میں یہاں پر آپ سے عرض کروں لاجیکلی میں اس کی تھوڑا سا اس پہ روشنی اگر ڈالوں. دیکھیں, جب بھی میں کسی کو پیسہ دوں گا, یہ میں تھوڑا سا تمہید مان رہا ہوں, ٹھیک, بالکل, جب بھی میں کسی کو پیسہ دوں گا اس کی چند ایک صورتیں ہو سکتی ہیں نا. اس کی صورتیں, یا تو میں کوئی چیز خرید رہا ہوں گا اس لیے میں اس کو پیسہ دے رہا ہوں, کوئی کاروباری جو ہے تو ٹرانزیکشن کر رہا ہوں, اس وجہ سے اس کو پیسہ دے رہا ہوں, یا جو ہے تو میں سرمایہ کاری کر رہا ہوں, انویسٹمنٹ کر رہا ہوں, میں آپ کے ساتھ کاروبار میں شرکت کرنا چاہ رہا ہوں, اس وجہ سے میں آپ کو سرمایہ دے رہا ہوں, کیپٹل دے رہا ہوں, یا جو ہے میں آپ کو تحفہ دے رہا ہوں, صدقہ دے رہا ہوں, چیریٹی دے رہا ہوں, بلا عوض دے رہا ہوں, اور یا پھر میں آپ کو قرض دے رہا ہوں. میری ملکیت سے پیسہ نکلنے کی یہی چند ایک صورتیں جو میری مرضی سے نکلے, باقی جی میری مرضی کے بغیر تو کوئی بھی اٹھا کے لے کے جا سکتے ہیں, وہ چوری, ڈاکو, اقرا وغیرہ والی شکلیں ہوتی ہیں جی. لیکن میں اپنی مرضی سے اگر کسی کو دے رہا ہوں تو اس کی یہی 3-4 صورتیں. ہم اس میں سے جو وہ اپنی مرضی سے دینے والی بات ہے, خوشی سے بغیر کسی عوض کے, اس کو نکال دیتے ہیں, وہ ہماری فائنینشیل ٹرانزیکشن نہیں ہے. صحیح. وہ کوئی کاروباری معاملہ نہیں ہے نا, وہ تو ہم ویسے ہی پیار محبت والی ترتیب میں کرتے ہیں, اس کو نکال دیا. آپ نے کسی چیز کو خرید و فروخت کرنے والے معاملے کو نکال دیا, کیونکہ آپ جب پیسے دے رہے ہیں تو اس کی عوض آپ کو
وہ ایک سالڈ ایسٹ مل رہا ہے, مل رہا ہے. دو چیزیں رہے گی آپ کے, ہمارے پاس پیسے والی ترتیب میں جس میں پیسے پر کام ہو رہا ہے وہ بنیادی طور پر ایک قرض ہے اور ایک انویسٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے, قرض میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی میں آپ کو پیسے دے رہا ہوں اور میں نے آپ کو 1000 روپیہ دیا, وہ 1000 روپیہ محفوظ ہے میرے لیے, میں اس کو جب بھی واپس کروں گا وہ مجھے 1000 ہی ملے گا. یہ قرض ہوتا ہے. ٹھیک. اور دوسری صورت ہوتی ہے انویسٹمنٹ کی, میں نے آپ کے ساتھ کاروبار میں 1000 روپیہ لگایا اور اب وہ محفوظ نہیں رہا, اگر کاروبار میں نقصان ہوتے تو یہ 1000 روپیہ ڈوبے گا. ٹھیک ہے. اور اگر کاروبار میں نفع ہوتا ہے تو اس 1000 روپے پہ نفع ملے گا, نفع ملے گا مجھے. تو یہ دو چیزیں ہوتی ہیں. اب ہم نے اگر ان اصولوں کی بنیاد پر ہم دیکھیں, یہاں پر دو چیزیں آتی ہیں. جب آپ بطور انویسٹمنٹ کسی کو پیسے دیں گے تو آپ اس پر نفع چارج کر سکتے ہیں, حقیقی نفع. جو نفع کاروبار کو ہوگا اتنا نفع آپ لے سکتے ہیں اپنے ریشو کے حساب سے. جب آپ بطور قرض کسی کو پیسے دیں گے آپ اس پر اپنے اصل روپے سے زائد 1 روپیہ نہیں لے سکتے, وہ آپ کے لیے ناجائز ہے, وہ آپ کو سود ہوگا. اب ان دونوں میں فرق کیسے ہوگا کہ بھائی یہ پیسے میں جب دے رہا ہوں یہ بطور قرض ہے یا یہ بطور انویسٹمنٹ ہے؟ بانڈس کی ہم ایگزامپل لیتے ہیں. اب ایک جو ہے تو عام بندے کو جس کا معیشت کے ساتھ کوئی اتنا خاص تعلق نہیں ہے, اس کو تو نہیں پتہ کہ بھائی یہ بطور قرض ہے یا یہ بطور انویسٹمنٹ ہے. جی, اس کو تو آج کل تو قرض کے لیے بھی بینکس وغیرہ اور سودی کنونشنل جو ادارے ہیں وہ انویسٹمنٹ کا نام ہی استعمال کرتے ہیں قرض کے لیے بھی. تو ان حضرات کے لیے میں اس کو اگر تھوڑا سا وہ کروں, ڈیفائن کروں, وہ یہ ہے کہ جہاں پر آپ کا دیا ہوا پیسہ محفوظ ہو وہ قرض ہے. ٹھیک. جہاں پر آپ کا دیا ہوا پیسہ رسک میں ہو کہ اس میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے نقصان بھی ہو سکتا ہے, وہ انویسٹمنٹ ہے. صحیح. تو یہ ایک باٹم لائن ہوگی کہ آپ اپنی اس ادائیگی کی, اس ٹرانزیکشن کی نوعیت کو دیکھیں. اگر وہ محفوظ ہے آپ جب کبھی چاہیں اتنا ہی پیسہ واپس لے سکتے ہیں. صحیح. اور آگے سے اور اس چیز کا آپ کو اختیار حاصل ہے. اگر آپ کو وہ نہیں دیتا تو آپ قانون کا دروازہ کھٹکھٹا کے لے سکتے ہیں یا جو بھی ایک ترتیب ہے, آپ نے معاہدہ لکھا ہوا ہے کہ میں جب چاہوں میں اپنے پیسے واپس لوں گا, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اوپر نفع لے رہے ہیں تو آپ قرض پہ نفع لے رہے ہیں, وہ سود ہے, وہ جائز نہیں ہے. اور اگر آپ کو یہ چیز گارنٹیڈ نہیں ہے کہ آپ کا پیسہ مکمل طور پر محفوظ ہے, یہ گارنٹی نہیں ہے, تو اس پر آپ نفع لے سکتے ہیں, وہ آپ کے لیے انویسٹمنٹ ہے. ٹھیک. بانڈز میں یہ ہوتا ہے. صحیح. بانڈز میں آپ جب پیسہ دے رہے ہیں تو وہ آپ کی جو قیمت آپ نے دی ہوئی ہے وہ محفوظ ہے. بالکل. اور اوپر جو ہے تو اوپر آپ اس کے پیسے لے رہے ہوتے ہیں. بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. یہ ہوئی نا بات, جی بہت خوبصورتی سے آپ نے وضاحت فرمائی ہے اس مسئلے کی. اچھا, یہ جو حضرات بانڈز کی اجازت بھی کچھ حضرات نے دی ہے تو ان کی کیا دلیل ہے پھر, وہ کیا کہتے ہیں؟ پرائز بانڈ کی بیسیکلی. ہاں, پرائز بانڈ تو سیدھے سیدھا قرض ہے. پرائز بانڈ میں جیسا کہ میں نے آپ کو اس کی وضاحت کرتے ہوئے تھوڑی سی عرض کیا تھا کہ یہ حکومت کی طرف سے جاری کردہ ہوتے ہیں. صحیح. حکومت لوگوں سے پیسہ اٹھاتی ہے اور کہتی ہے کہ بھائی ہم آپ کو اس پر قراندازی کر کے ایک کریں گے. اب جن حضرات نے اس کو اس کے جواز کا کہا ہے وہ کہتے ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ یہ حکومت کی طرف سے ہے اور حکومت کی طرف سے دی گئی رقم چونکہ بطور انعام ہوتی ہے, وہ ہماری سربراہ ہے, سرپرست ہے, تو وہ جب کبھی جس کو بھی دے اس کی مرضی, قراندازی کر کے دے, جیسے بھی کر کے دے, یہ اس کی مرضی ہے. لیکن جو پرائز بانڈ کی جو نیچر ہے, جو اصل ہے, جو اس کا آپ ایکٹ دیکھ لیں, قانون دیکھ لیں, اس میں یہ چیز ہے کہ حکومت اس کی مجبور ہے. حکومت کی یہ ذمہ داری ہے, یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ ایسا کرے. ٹھیک ہے. اگر کل کو حکومت پرائز بانڈ جاری کرنے کے بعد دو سال تک قرآن اندازی کرتی, پھر اس کے بعد کہتی کہ نہیں بھائی بس بہت ہو گیا, اب آئندہ کے بعد نہیں کروں گی, اور آپ نے جو 1000 روپے کے دیے تھے وہ واپس بھیجتے ہو تو بھیج دو, بینکوں میں جمع کرا کے پیسے لیتے ہو تو لے لو, اب قرآن اندازی نہیں ہوگی. تو قانون نے جو حاملین ہیں, جو بیئرر ہیں اس کے بانڈ کے, ان کو اس بات کے اختیار دیا ہوئے کہ آپ بذریعہ عدالت حکومت سے قرآن اندازی کروا کے پیسے لے لیں. ٹھیک. تو بیسیکلی یہ اس کو اب جتنا بھی کہہ لیں کہ یہ اس کی مرضی ہوتی ہے, اس کی حکومت خود بھی یہ بات کہہ دے کہ بھائی میری مرضی ہے, میں جب چاہوں انکار کر سکتی ہوں, لیکن بہت ساری چیزوں کا دیکھیں, عبدالودو فیصلہ اس وقت ہوتے ہیں جب آپ جو ہے تو اس کے مخالف سچویشن سامنے آتی ہے. مخالف سچویشن میں چیزیں واضح ہوتی ہیں. تو جب مخالف سچویشن آئے گی اور اگر لوگوں کو اس پر کیس کرنے کا یا اس سے وصول کرنے کا اختیار دے رہے ہیں بذریعہ قانون, تو یہ بیسیکلی رسپانسبلٹی ہی ہے, یہ اس کا اختیار نہیں. بہت بہت شکریہ. اچھا, یہ ہم اگلا سوال آپ کی خدمت رکھتے ہیں کہ
اور اس کو کنکلوڈ کرتے ہیں سوال، میں چاہوں گا کہ آپ اس پہ ڈیٹیل اگر گفتگو ہے تو پھر اگلی نشست میں لے کر جائیں، یا نہیں تو پھر مختصراً آپ یہاں بتا دیں کہ ایک چیز ہمیں، ہمارے پاس جو ہمارا رات کا مسائل کا پروگرام ہے اس میں بہت زیادہ سوالات پرائز بانڈز کے حوالے سے، بانڈز کے حوالے سے آتے ہیں، تو پوچھنا مجھے یہ ہے کہ ایک چیز ظاہر ہے رائج ہے مارکیٹ میں، اس وہ کہیں نہ کہیں ناگزیریت کی شکل بھی اختیار کر گئی ہے، جس طرح سے بینکنگ ناگزیر ہو گئی تو پھر اسلامک بینکنگ اس کے آلٹرنیٹ کے طور پہ آئی، تو پرائز بانڈ کا کوئی آلٹرنیٹ، کوئی متبادل ہے؟ کیونکہ ظاہر ہے ضرورت ہے اب تو، یہ مارکیٹ کے ہر گھر میں بانڈز پڑے ہوئے ہیں، لوگوں کے پیسے پھنسے ہوئے ہیں، لوگ پریشان ہیں بڑے بہت. ہاں پرائز بانڈ یا ہوں یا دوسرے بانڈز ہوں، دوسرے بانڈز میں وہ والا ایریا جو حکومت جاری کر رہی، تو حکومتوں کے لیے اسلامک بینکنگ کے اندر اس چیز کا اختیار ہے کہ وہ شریعہ کمپلائنٹ پروسیس سے پیسہ اٹھا سکتی ہے عوام سے. اس کے لیے اسلامک جو بینکس ہیں انہوں نے سکوک جاری کیے ہیں بانڈز کے، اس کے طور پر اسلامک متبادل کے طور پر سکوک جاری کیے ہیں. تفصیلی بحث ہے اس میں، میں اتنا عرض کر دیتا ہوں کہ بانڈز بیسیکلی قرض ہوتے ہیں، سکوک بیسیکلی انویسٹمنٹ ہوتی ہے. سکوک میں آپ کا پیسہ ڈوب سکتا ہے، یہ ڈسکریشن ہوتی ہے کہ بھائی، اور بانڈ میں تو یہ تھا کہ بھائی آپ نے پیسے دیے وہ قرض ہیں، کسی بھی مقصد میں لگا سکتی ہیں. سکوک میں اس کے پیچھے ایسٹ ہوتے ہیں، حکومت کسی پروجیکٹ کے لیے آپ سے پیسہ لے رہی ہوتی ہے اور اس کے عوض کوئی پروجیکٹ دے رہی ہوتی ہے، تو وہ اس پروجیکٹ پر بیس کر ہوتے ہیں. اگر وہ مثال کے طور پر وہ پروجیکٹ تباہ ہو جاتا ہے تو سکوک ہولڈرز کا پیسہ ڈوب سکتا ہے. ٹھیک، تو وہ ایک چیز ہوتی ہے، تو وہ بیسیکلی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ پیسہ لے بھی سکتے ہیں. وضاحت کی ضرورت پڑنے پر انشاءاللہ ہم اس پر جی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ مفتی عثمان اکبر صاحب موجود ہیں مثلا ناظم محترم، اور اگلے سلسلوں میں ان کے ساتھ ہم رہیں گے. اسی موضوع کو بھی لے کر چلنے کا ارادہ ہے، اور ایک اور موضوع بھی ہے جو ہم نے پروپوز کیا تھا اسی پلیٹ فارم سے، پتہ نہیں اس پر کبھی یہ بات کرتے ہیں، مجھے انتظار ہے، دیکھتے ہیں انشاءاللہ. تو آپ کے ساتھ ساتھ ہم بھی ان کے ساتھ ہیں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ.